اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 کوئی مثل نہیں ڈھولن دی کوئی مثل نہیں ڈھولن دی کوئی مثل نہیں ڈھولن دی او چپ کر میرے علی چپ کر میرے علی ایک جان یو بولن دی اللہ او اللہ اللہ جن سٹیج تے بیٹھے نے بس دوویں چک کے کہنا ساڈا تے کچھ بھی نہیں ساری گل ساڈے پیر دی قادر بھائی جس طرح حکم ہے اسی طرح اپنی حاضری کا میں نے آغاز کرنا ہے اور وہی کلام پڑھوں گا انشاءاللہ اور ٹائم میں رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کرنی ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں سے بھائیوں نے کہا ہے ہر نام کے آخر میں کہنا ہے سبحان اللہ کیا کہنا ہے سبحان بلند آواز سے پیچھے تک جتنے بیٹھے ہیں نا پتہ لگے سبحان اللہ کہنے والے عاشق بیٹھے ہیں بلند آواز سے کیا کہنا ہے ماشاءاللہ الرحیم
ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਸਾਡੀ, ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਹਾਂ ਸਾਡੀ, ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ ਏ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਨਿਭਾਵਣ ਵਾਲਾ। دوزخ میں جائے وہ کیوں جس کا حسین ہے؟ میرے بھائی ایک منٹ ذرا ٹھہر جائیں، میں شعر پڑھ لوں اس کے بعد آپ دے دیجئے گا ایک منٹ۔ دوزخ میں جائے وہ کیوں، سن رہے ہیں؟ توجہ ہے میری طرف تو کہیں سبحان اللہ، سٹیج والے بھی جتنے اب آپ بیٹھے ہیں آپ بھی کہہ دیں سبحان اللہ۔ دوزخ میں جائے وہ کیوں جس کا حسین ہے، گھبراؤ نہ اے دوستوں اپنا حسین ہے۔ دنیا سے مٹ گئے ہیں دشمن حسین کے، تھا کل بھی اور آج بھی زندہ حسین ہے۔ ایک شعر پڑھنا ہے لفظ آندا ہے وکھرا ہے، جدوں میرا مصرع مکمل ہوئے جنوں واقعی وکھرا لگے حسین ہی جڑا بیٹھا ہے وہ دو میں چپ کے گئے گا وکھرا ہے۔ دنیا دے سارے کرانے اچوں پنج تن دا کرانا وکھرا ہو، دنیا دے سارے کرانے اچوں پنج تن دا کرانا وکھرا ہے، ہاں دنیا دے سارے کرانے اچوں پنج تن دا کرانا وکھرا ہے۔ اللہ پاک دی سو کائنات اندر، اللہ پاک دی سو کائنات اندر، حسنین دا نانا وکھرا ہے۔ اللہ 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 سب پڑھیے، اللہ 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 اللہ۔ آپ نے ایسے ہاتھ بلند کرنا ہے، یہ دیکھیں ذرا دایاں ہاتھ بلند کیا ہے، آپ کریں ذرا دونوں ہاتھ بلند، دونوں ہاتھ بلند اور بلند آواز سے کہنا ہے، دنیا دے سار کرانے اچو، ہاں دنیا دے سار کرانے اچو پنج تن دا کرانا وکھرا ہو، دنیا دے سار کرانے اچو، ہاں دنیا دے سار کرانے اچو پنج تن دا کرانا وکھرا ہو۔ پنج تن دا کرانا وکھرا ہے، اللہ پاک دی سو کائنات اندر، اللہ پاک دی سو کائنات اندر، حسنین دا نانا وکھرا ہے۔ اللہ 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 اچا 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 دل کرے تے تھر تھر کمکڑ اونچیاں شانہ والے، دل کرے تھر تھر کمکڑ اونچیاں شانہ والے، فضل کرے تے بخشے جاون ساڈے جیواں کالے۔ مرشد والا جڑا بیٹھا ہے او دو میں چپ کے گئے گا، میں دیواں میرا مرشد اونچا اونچے آدے سگلا ہی، میں دیواں میرا مرشد اونچا اونچے آدے سگلا ہی، میں دیواں میرا مرشد اونچا اونچے آدے سگلا ہی، صدقے جواں اے نہ اونچے آ جنہ دیویں
ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ ਅੱਲਾ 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 ਫਜ਼ਕੁਰੂਨੀ ਅਜ਼ਕੁਰ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਖੁਦ ਕੁਰਾਨ ਮੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਤੁਮ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਮਹਾਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੂੰ ਤੁਮ ਸਭ ਮਿਲ ਬੈਠ ਕਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਮ ਸੇ ਬਿਹਤਰ ਮਲਾਇਕਾ ਕੀ ਮਹਿਫਿਲ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਮਹਾਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੂੰਗਾ ਹੈ ਜੋ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਉਸਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਪਤਾ ਲਗੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੇ ਦੀਵਾਨੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥ ਬੁਲੰਦ ਜੋ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਗੁਲਾਮ ਸਮਝ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਸਟੇਜ ਪਰ ਆਇਆ ਸਾਹਮਣੇ ਦੋਨੋਂ ਹਾਥ ਬੁਲੰਦ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਸੇ ਅੱਲਾ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾ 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 مجھے جس طرح یہ حکم ہے بڑا پیارا کلام پڑھنے لگا ہوں اور یہ جنہوں نے پڑھا ہے اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے امجد فرید صابری صاحب کا کلام ہے ان کے نام پہ کہہ دیں سبحان اللہ اور اس کے بعد ایک بڑا پیارا کلام میں نے پڑھنا ہے مدینے کے حوالے سے اور یہاں پر مدینے کے غلام بیٹھے ہیں مدینے جانے والے مسافر بیٹھے ہیں کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ پھر کہیں سبحان اللہ ایک منٹ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ آپ بھی کہیں ذرا سبحان اللہ ہاں بھر دو جھولی میری یا محمد مل کر پڑھیں گے دایاں ہاتھ بلند کریں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ بھر دو جھولی میری یا محمد بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی
کر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ہاں ہاں لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے آقا کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے آقا کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو حضور کے نواسوں کا صدقہ جس کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے لہرائے دونوں ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے کہہ دیں کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے آقا کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی حاجی صاحب شیر سماعت کیجیے گا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی جب ہو گئے جماعت تو امامت خرید لی مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی سر دے کے راہ حق میں شہادت خرید لی نانا کے دو نواسوں نے امت خرید لی کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو میرے آقا کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو در پہ آیا وہ بن کر سوالی عاشق مصطفیٰ کی عزا میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا آپ سب کی توجہ عاشق مصطفیٰ کی عزا میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بلالی بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کہیے سبحان اللہ آپ سب کہتے ہیں سبحان اللہ زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی آبرو دین حق کی بچا لی آبرو دین حق کی بچا لی دونوں ہاتھ بلند کر کے وہ محمد کا پیارا نواسا وہ محمد کا پیارا نواسا وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹا لی وہ محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹا لی انشاءاللہ آج اس محفل میں عمرے کے بھی ٹکٹ ہیں بس دعا کریں اس محفل کے صدقے سب مدینے چلے جائیں آمین کہہ دیں بلند آواز سے آمین انشاءاللہ مدینے پہنچ جانا ہے بڑا پیارا کلام ہے رل کے پڑھنا ہے ہاں
ठीक है जल्दी जल्दी मैं पढ़ूंगा इंशाल्लाह, मुझे पता है क्योंकि हमारे खतीब भी बैठे माशाल्लाह जी, ये हमारे मोहतरम भाई भी तशरीफ लाए हैं मेरे, बल्कि टीचर हैं सर अब्दुल जब्बार साहब, इनको भी खुशामदीद कहता हूँ। मदीने पहुँच जाना है इंशाल्लाह, है कह दो ना इंशाल्लाह, इंशाल्लाह मदीने जाना है, उम्रे दे लई बैठे हो, टिकट लेना है तो कहो इंशाल्लाह, उच्ची कहो, तुसी कह दिया तुसी भी कहो जरा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह मदीने पहुंच जाना है ते उठे जाके की करना है। हाँ मैं तलियां नबी दियां चुमदा चुमदा चुमदा, कलाम तो पहले ही कह दो सुभान अल्लाह, क्योंकि इस कलाम तो तुसी कहना ही सुभान अल्लाह है। मैं तलियां नबी दियां चुमदा तलियां नबी दियां चुमदा जमे होता हाक मदीने दीने, तलियां नबी दियां चुमदा तलियां नबी दियां चुमदा जमे होता हाक मदीने हक्के तावा मल मल बैंदा तावा मल मल बैंदा जमे होता हाक मदीने दीने, तलियां नबी दियां चुमदा चुमदा सुभान अल्लाह जितना बड़ा मजमा है ना, मैं ये जहाँ कलाम पढ़ता हूँ ना, मैंने इस्लामाबाद में भी पिछली दफा पढ़ा फुटबॉल ग्राउंड में, वहाँ भी सरकार के आशिकों को क्या जोश था, सुभान अल्लाह ही कहना है, हाथ बुलंद नहीं करने, बुलंद आवाज से जाना चाहिदा या रिज जाना चाहिदा सोने दे दवारे उत्ते खिंज जाना चाहिदा, राजी जाना चाहिदा या रिज जाना चाहिदा सजना ते बूए उत्ते खिंज जाना चाहिदा, चिपरिल दसिया तलियां नु चुम के, चिपरिल दसिया तलियां नु चुम के आका दे दवारे उत्ते खिंज जाना चाहिदा, तलियां नु से दिया चुमदा चुमदा तलियां नु से दिया चुमदा जमे होऊंगा वाग मदीने। हाँ हाँ मेरे आखिरी कलाम है, एक शेर ही पढ़ूंगा मैं उसके बाद मनकबद इंशाल्लाह उसके बाद इजाजत। हाँ कलाम का आखिरी शेर और एक शेर मनकबत का, आका का नाम लेने वाले जितने बैठे हैं यहाँ, जो बैठा है आका का नाम लेने वाला बैठा है, हैं दोनों हाथ बुलंद करने हैं, फिजा में बुलंद करें, मुझे पता लग जाएगा कि कौन आका का गुलाम है, और मिलकर कहना है मैं लेंदा नाम मोहम्मद दा, मैं लेंदा नाम मोहम्मद दा, मैं लेंदा नाम मोहम्मद दा, नाम मोहम्मद दा, मैं लेंदा नाम मोहम्मद दा, नल तक दा शान मोहम्मद दा, नल तक
سکتا شان محمد دا خود قدمہ دے وچ رہندا قدمہ دے وچ رہندا او جنہ ہوندا خاک مدینے دی پیدلیاں نبی دی چمدا پیدلیاں نبی دی چمدا جنہ ہوندا خاک مدینے دی فرمائشیں بھی بہت کر رہے ہیں اور بھائیوں نے کافی کلاموں کا کہا ہے اور ٹائم بھی کم ہے اس لیے صرف آخری منقبت پڑھنی ہے پڑھ لوں کہنا سبحان اللہ سننے کے لیے بیٹھے ہیں مزہ آ رہا ہے تو کہیں سبحان اللہ کیونکہ یہ آپ کے سبحان اللہ میں میری جان ہے ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت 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 یزیدیت یزیدیت با مولا حسین کا دیوانہ پڑے گا حق اور سچ کی صدا حق اور سچ کی صدا صدا جو عاشق کبریا حق اور سچ کی صدا صدا جو عاشق کبریا شمع بزم نبی اور جو اے نور خدا ابن علی حق کے ولی ابن علی حق کے ولی اور فخر صبر و رضا یہ دیکھیں سخی لجبار حسین سخی لجبار حسین ذرا بولو سخی لجبار حسین ذرا بولو سخی لجبار حسین ذرا بولو نا سخی لجبار حسین ذرا بولو نا سخی لجبار حسین گوشائے جا سیدا اللہ زہرا بطول ہوئے آپ کی توجہ سماعت کیجئے گوشائے جا سیدا زہرا بطول ہوئے معصومیت میں ہی جو پشت رسول ہوئے اب جس نے نہ کہا اس نے کبھی بھی نہیں کہنا جن کے لیے میرے نبی نے جن کے لیے میرے نبی نے سجدے کو لمبا کیا دونوں ہاتھ بلند آخری دفعہ سخی لجبار حسین سخی لجبار حسین سر بولو سخی لجبار حسین سر بولو نا سخی لجبار حسین ہر کوچے ہر نگر نگر ہر گلی گلی مل کے مارو سارے سارا علی ہو مل کے مارو سارے سارا اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمارا پڑھنا آپ سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جو بھائیوں نے فرمائشیں رہ گئی ہیں انشاءاللہ پھر زندگی رہی تو ضرور پڑھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ